Yeah.
فداؤں کا شور ہے ہر سو، پھر الاجل کی صداؤں کا شور ہے ہر سو، حسین تیری ضرورت ہے، حسین تیری ضرورت ہے اور مسلسل ہے حسین، سن گئی بسم اللہ، محبت ہے اور مسلسل ہے، خدا کا شکر کبھی بھی قضا نہیں ہوتی، خدا کا شکر کبھی بھی قضا نہیں ہوتی، میری شکر کبھی بھی قضا نہیں ہوتی، میری نماز ولایت ہے، میری نماز ولایت ہے اور مسلسل ہے، محبت ہے اور مسلسل سن کے نیاز حسین جی بسم اللہ، محبت ہے اور مسلسل ہے، حسین فاتح عالم میں ہے طے ہوا ہے بطور، حسین فاتح عالم میں ہے طے ہوا ہے بطور، یزید کے اور مسلسل